نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear viewers خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل ڈریم لینڈ سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے سپنے میں خواب میں یا ڈریم میں ذلیل ہونا, کسی کی عزت نفس کو مجروح کرنا یا کسی کو رسوا کرنا. اگر کوئی بھائی بہن سپنے میں خواب میں یا ڈریم میں یہ دیکھے کہ اس کو کسی نے ذلیل کیا ہے, برا بھلا کہا ہے, گالیاں دی ہیں یا رسوا کرنے کی کوشش کی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ بیداری کی حالت میں پریکٹیکل لائف میں اللہ تعالیٰ آپ کو عزت ترقی مرتبہ عطا فرمائے گا. اسی طرح اگر آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے کسی کو ذلیل و رسوا کیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کی ترقی کے لیے ذریعہ بنیں گے. یاد رکھیے سپنے میں خواب میں یا ڈریم میں ذلت کا مطلب ہیلپ یعنی مدد ہوتا ہے. اور اگر کوئی ویکتی سپنے میں یہ دیکھتا ہے کہ اس کو کسی نے ذلیل کیا ہے تو اس کا ایک دوسرا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ویکتی آپ کے راستے میں آپ کے بزنس میں روڑے اٹکائے گا اور آپ کو ترقی سے روکے گا. اور اگر کوئی ویکتی سپنے میں یہ دیکھے کہ اس نے کسی کو ذلیل کیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ سپنا دیکھنے والا اس ویکتی کے لیے نقصان دہ بنے گا. بعض اوقات سپنے میں ذلت کا مطلب دینی یا معاشی یعنی مذہباً یا پھر فنانشلی نقصان ہوتا ہے. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے. آپ کے فیورٹ چینل ڈریم لینڈ سے اجازت چاہیں گے, پھر ملیں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.